अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। ये मैं प्रोग्राम बड़ी तकलीफ़ में आपके लिए लेके आया। यकीन करें, कल जब इस ख़तून की बात मैंने सुनी, मैं अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर सका। अभी भी मुझे 2-3 दफ़ा ये प्रोग्राम बार-बार रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। बहुत ही तकलीफ़देह हालात हैं, सुनते हैं ज़रा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं सलाम। मिसेस तसर्रफ हूँ। मैं आज़ाद कश्मीर से इस वक्त बात कर रही हूँ। हुँ, हमारे साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। हुँ, मेरे हस्बैंड 2 दिन पहले यहाँ अपने पेरेंट्स को मिलने के लिए आए। एयरपोर्ट से निकलते ही कुछ लोगों ने उन पे हमला किया और एट द स्पॉट उन्हें शूट करके मर्डर कर दिया उनका। हुँ, मेरे ये 2 छोटे-छोटे बच्चे हैं, 6 साल और 9 साल। हुँ, मेरे हस्बैंड के अलावा वहाँ पे कोई सहारा नहीं था। हुँ, मैं ब्रिटिश कौंसिल से ये अपील करती हूँ कि मेरे बच्चों के बारे में सोचें। मेरे बच्चे खौफ और हरास का शिकार हैं। इन्हें पता ही नहीं है इनके साथ क्या हुआ है। हुँ, इनको नहीं पता इनका बाप का है। मैं खुद यहाँ पे बहुत देर से पहुंची। मैं चेहरे पे भी नहीं पहुंच सकी। हुँ, हमारे पास इतना टाइम नहीं था कि हम कुछ कर सके। हम इसी तरह आए हैं रोते धोते। हमारा कोई वाली वारिस नहीं है यहाँ पे देखने वाला सुनने वाला हुँ। जो इस चीज पे नोटिस ले सके। हमारा कोई कसूर नहीं था। वो कमाने के लिए वहां जाते हैं और यहाँ अपने पेरेंट्स को मिलने के लिए आते हैं, जिसका उन्हें ये सिला दिया जाता है हुँ। कि एट द स्पॉट उन्हें बगैर किसी वजह से मोबाइल स्नैचिंग पे या पैसे खींचने की वजह से उनको शूट कर दिया जाता है। नाज़रीन, ये बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या जो पाकिस्तान के उस शहर में आया, जिसे आप कहते हैं जी ये पाकिस्तान का दारुल ख़िलाफ़ा है। जी हाँ, इस्लामाबाद। ये बंदा इंग्लैंड में था, वहाँ से पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर में अपने वालिदैन से मिलने के लिए गया और सोचा था कि मैं सरप्राइज़ दूँगा, बताया भी नहीं, जो हमारे पास इत्तला है। मगर उसे बेचारे को पता नहीं था कि उसके साथ वहाँ पे क्या होना। हुआ ये है कि जो लोग भी इस तरह की वारदात करते हैं, मैं नहीं ये मानता कि मकामी पुलिस को उस चीज़ का इल्म ना हो। और ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि आए दिन ऐसे जो वाक़यात होते हैं, उसमें हमारी पुलिस भी मुलव्वस होती है। इस्लामाबाद जैसा शहर अगर महफूज़ नहीं है, अगर आप वहाँ पे जाते हैं और आपको गोली मार दी जाती है, तो मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तानी जो पुलिस है, ख़ासकर इस्लामाबाद की या जहाँ की भी है, उसके लिए डूब मरने का मकाम। पाकिस्तान में इंसानों की पहले भी कोई कदर नहीं, और बहुत से लोग बेचारे जो यूरोप में आते हैं, जो अरब ममालिक में जाते हैं, वो रात दिन कमाई भी करते हैं, पैसे भी भेजते हैं, फिर वालिदैन वहाँ पे है, मसलन जिस तरह इस इंसाफ के है, तो मिलने के लिए जाना एक मजबूरी होती है। मगर जो पाकिस्तान की आज हालत बन चुकी है, वो आप सबके सामने है। इस ख़तून को कौन समझाएगा? कौन छोटे-छोटे 2 बच्चे हैं इसके, उनको समझाएगा कि आपके वालिद को किस तरह कत्ल किया गया। इतना बड़ा ज़ुल्म पाकिस्तान में हो रहा है, और मैं आपको ये बता दूँ कि इस वाक़या ने पूरी सोशल मीडिया को हिला के रख दिया। मगर चंद दिन ये बातें रहेगी, लेकिन बाद में इस बेचारी को अकेली को भुगतना पड़ेगा। इस बेचारी को खुद ही बच्चे पालने पड़ेंगे और हालात का मुकाबला करना पड़ेगा। पाकिस्तान के मतलब कनाडा से भी ये खबर आ रही कि गैर महफूज मुल्क है। कनाडा के जो वहाँ के पार्लियामेंट वाले हैं, या जो भी ऑर्डर जारी करते हैं, वज़ीर दफ़ा है या वज़ीर ख़ारजा है या जो भी है, उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान एक गैर महफूज मुल्क है और गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज़ करें। कोई ज़रूरी काम है तो सफ़र करें। पाकिस्तान बिल्कुल गैर महफूज है, मैं आपको बता दूँ। पाकिस्तान में आपके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है, आपके पास कुछ भी है, लेकिन वहाँ पे जो तरीक़ाकार अपनाया जा रहा है, कत्ल कर दिया गया इस बेचारे को, और कई लोगों को पुलिस उठा के ले जाती है, गायब कर देती है और फिर उन पे तशद्दुद भी करती है। तो लोग अपने मुल्क के लिए रात दिन यहाँ पे आके परदेस में पैसा भी कमाते हैं, अपने मुल्क से मोहब्बत भी करते हैं, मगर कभी मुल्क के जो इदारे हैं, मुल्क की पुलिस है, मुल्क के जो ताकतवर लोग हैं,
انہوں نے اپنی عوام سے محبت نہیں کی، انہوں نے وہ ظلم عوام پہ کیا ہوا ہے، نہ وہاں پہ رہنے والے محفوظ ہیں، نہ جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں وہ محفوظ ہیں۔ پاکستان کی اگر صرف پولیس ٹھیک ہو جائے، صرف پولیس، میں آپ کو بتا دوں، تو پاکستان میں جرائم جو ہیں وہ کم ہو جائیں، ختم تو نہیں ہو سکتے لیکن پوری دنیا میں جرائم ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ صرف پاکستان میں ہوتے، مگر ہمارے وہاں پہ اتنی تیزی کے ساتھ جرائم میں اضافہ ہو رہا ہے جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ مجھے یاد ہے اٹلی سے ایک جاننے والے تھے ہمارے پرانے، وہ پاکستان گئے، 8-10 سال پہلے کی بات ہے، بڑا یہاں پہ ٹھیک ٹھاک کاروبار تھا اٹلی میں، اچھی زندگی گزار رہے تھے، بس سیر کے لیے گئے، ملنے کے لیے گئے کسی کو، موبائل فون ان سے چھیننے کی کوشش کی گئی اور اسی دوران انہیں گولی مار کے وہ اس دنیا سے رخصت کر دیا گیا۔ یہ حالات بن چکے ہیں وہاں پہ۔ یہ جو کچھ ایئرپورٹ کے باہر پہلا واقعہ نہیں، کل میں نے جب اس پہ ریسرچ کی تو پتہ چلا کہ لاہور ہے، اسلام آباد ہے، کراچی ہے، جو ایئرپورٹ ہے وہاں پہ جب لوگ جاتے ہیں اور ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہیں گاڑیوں پہ، تو وہاں پہ پولیس کی وردی میں کئی دفعہ ان کو روک کے لوٹ لیا جاتا ہے، کئی دفعہ گنڈے ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں، کئی دفعہ ایئرپورٹ سے پولیس جو ہے وہ انفارمیشن دیتی ہے باہر ڈاکوؤں کو۔ یہ بڑے ہی افسوسناک واقعات ہیں جو آج تک ہم نہ تو روک سکے بلکہ اس میں اضافہ ہوتا رہا، کیونکہ ہمیں یہ نہیں احساس کہ کسی کی جان جا سکتی ہے، کوئی بچے یتیم ہو سکتے ہیں، کوئی خاتون بیوہ ہو سکتی ہے، ہمیں صرف یہ لالچ ہے کہ ہمارے پاس کیا آ سکتا ہے، ہم کس طرح لوٹ مار کر سکتے ہیں، ہم کس طرح پیسہ بنا سکتے ہیں، کیونکہ قوم جس کام پہ لگی ہوئی ہے، حکمران بھی لوٹ مار پہ لگے ہوئے ہیں، چور بھی، عوام بھی۔ آج یہ حالت پاکستان کی ہو چکی ہے کہ آئے دن اس طرح کی خبریں آتی ہیں کہ کچے کے ڈاکوؤں نے اتنے لوگوں کو لوٹ لیا، اتنے لوگوں کو اٹھا کے لے گئے، اتنے لوگوں کے ساتھ یہ سلوک ہوا، یہ خبریں آپ کو ملتی رہتی۔ پھر یہ بھی ملتی رہتی کہ ہماری پولیس گئی، انہوں نے کچے کے ڈاکوؤں پہ حملہ کر دیا، مگر پرابلم کچے کے ڈاکوؤں کی نہیں، پرابلم پکے کے ڈاکوؤں کی ہے۔ جب آپ کے سیاستدان چور ہیں، وہ جرائم پیشہ افراد کو پناہ دیتے ہیں، ان کے فارم ہاؤس پہ چلے جائے، آپ کو اکثریت یہ جو جرائم پیشہ افراد کی وہ نظر آئے گی۔ آج بھی آپ یہ نواز شریف کا جو سسٹم ہے گلو بٹ پروگرام، وہاں پہ آپ کو قاتل بھی ملیں گے، چور بھی ملیں گے، حرام خور بھی ملیں گے، سب بڑے بڑے جرائم پیشہ افراد وہاں پہ ملیں گے۔ اس بیچاری عورت کی باتیں میں سنی، سوشل میڈیا پہ لوگ افسوس کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہم سن نہیں سکتے اس خاتون کی بات۔ ہوتا یہ ہے کہ آپ کے تو کوئی مہمان آئے تو اس کا خیال رکھنا آپ کا فرض ہے، مگر وہاں پہ مہمان آئے، کوئی بھی آئے، آپ کو یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ ایئرپورٹ سے ہمیں رشوت دے کے نہیں گیا تو باہر اس کو پکڑ لو، باہر نہیں پکڑا گیا تو گولی مار دو، یہ کر دو، وہ کر دو۔ یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے۔ اب اس بندے نے بتایا بھی نہیں تھا کسی کو، مگر کیا پتا تھا کہ بیچارے کے ساتھ یہ ہو جانا۔ ناظرین، ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، مگر آج تک ریاست کے حکمرانوں نے نہ تو خود اپنے آپ کو ٹھیک کیا، نہ اپنے اداروں کو ٹھیک کیا، نہ ہی انہوں نے کبھی یہ کوشش کی۔ انہوں نے بڑھ چڑھ کر جرائم میں حصہ لیا، اوپر سے لے کے نیچے تک آپ دیکھ لے، آپ کو اداروں میں قاتل، مافیا، ہر طرف ایسے لوگ ملیں گے جن کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک بندہ آج کل نظر آ رہا ہے پٹواری کی قبر پہ بیٹھا، کہتا دھوکے کے ساتھ میری زمین اپنے نام کروا لی، کچھ کسی کے نام کروا دی، کہتا آج اس کی قبر پہ آنے والا کوئی نہیں ہے، میں 2 گھنٹے اس کی قبر پہ بیٹھتا ہوں۔ یہ حالت ہوئی ہے، آپ اپنے پٹواری دیکھ لیں۔ یہ میرا بھی ایک واسطہ پڑا تھا ایک کے ساتھ، وہ بھی پتہ چلا کہ حرام خور ہے۔ ہر طرف آپ کو حرام خوروں کی لمبی لائنیں نظر آئیں گی جو لوٹ مار کر رہے ہو۔ کتنا ہی افسوسناک اور دردناک یہ واقعہ ہے۔ میرا خیال ہے کہ سوچنا چاہیے۔ آپ یورپ میں آئیں، یہاں یورپ میں آئیں، آپ بالکل محفوظ سمجھتے اپنے آپ کو۔ جیسے ہی آپ، میں نے پچھلے دن ہی پروگرام کیا تھا کہ پاکستان جانے سے پہلے آپ غیر محفوظ ہو جاتے، اس لیے جن لوگوں کو یہ بخار ہے نا وطن کی محبت کا، یہ دیکھ کر میرا خیال ہے کچھ غور کرے، اپنے بیوی بچوں پہ رحم کرے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔